السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورة الفاتحہ سیکھیں گے ترجمے کے ساتھ لفظی ترجمہ اور رواں ترجمہ دونوں شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الحمد سب تعریفیں للہ اللہ کے لیے رب العالمين پالنے والا سارے جہانوں کا رواں ترجمہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن بہت مہربان الرحيم نہایت رحم والا مالك مالک يوم الدين بدلے کے دن کا جو بہت مہربان ہے نہایت رحم والا ہے جو مالک ہے بدلے کے دن کا اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اِيَّاكَ تیری ہی اِيَّاكَ تیری ہی نَعْبُدُ ہم عبادت کرتے ہیں وَإِيَّاكَ اور تجھ ہی سے نستعین ہم مدد مانگتے ہیں ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم اہدنا چلا ہم کو یا دکھا ہم کو الصراط راستہ المستقیم سیدھا ہم کو سیدھے راستے پر چلا صراط الذین انعمت علیہم صراط راستہ الذین ان کا انعمت انعام فرمایا تو نے یعنی جن پر تو نے انعام فرمایا علیہم جن پر ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین غیری نہ المغضوب علیہم جن پر غضب ہوا ولا اور نہ الضالین بھٹکنے والوں ان لوگوں کا نہیں جن پر تیرا غصہ ہوا اور نہ ان لوگوں کا جو راستے بھٹک گئے ان لوگوں کا نہیں جن پر تیرا غضب ہوا اور نہ ان لوگوں کا جو راستے بھٹک گئے آمین یا رب العالمین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے خدا حافظ